السلام علیکم دوستوں اور متروں، میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ میرے پاس بکریاں ہیں، میرا فارم ہے گجرات میں۔ اگر آپ میں سے کوئی بندہ شوقین ہے، کسی نے بکری لینی ہو، بچوں والی لینی ہو، بغیر بچوں کے لینی ہو، کسی نے بکرا لینا ہو یا پھر بچے لینے ہو، تو یہ میں آپ کو اپنے جانور دکھا رہا ہوں۔ اگر آپ کسی جانور میں انٹرسٹیڈ ہوں تو آپ مجھے بتائیں، میں اس انڈیویجول کی شارٹ ویڈیو بنا کے آپ کو بھیج سکتا ہوں۔ تو یہ میرے پاس ساری اویلیبل ہیں، آپ ایک دفعہ ان کو دیکھ لیں۔ ان کی قیمت انتہائی مناسب ہے اور سارے جانور نسلی ہیں۔ جتنے بھی جانور ہیں آپ ان کی نسل ڈیفائن کر سکتے ہیں، یہ کون سی نسل ہے، یہ کون سا جانور ہے۔ یہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان میں سے اگر بچے، بغیر بچوں کے بکریاں، بچوں والی بکریاں، بکرے کسی کو چاہیے، یا پھر وہ جو ابھی کھیرے بچے ہیں جو اس سال قربانی پہ لگیں گے، اگر وہ بھی میرے پاس ہیں، اگر کسی کو چاہیے تو کسی قسم کی کسی کو بکری جانور چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نام ہے مرزا آصف بیگ، اور میرا ٹیلی فون نمبر ہے 0332818756۔ سو اٹ ول بی 0332 818 7566۔ تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔